बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरे दोस्तों, मेरे पाकिस्तानियों। आज टीवी में मैं आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। मरियम टिकटॉकर तो बन सकती हैं मगर वज़ीर आज़म कभी नहीं बनेंगी। जहांगीर तरीन साहब ने सेनेट इलेक्शन की बाजी पलट दी। पिंडी नून लीग की बड़ी अहम विकेट गिर गई। नाज़रीन, मरियम टिकटॉकर बन सकती है मगर वज़ीर आज़म नहीं बन सकती। इस पर बात करने से पहले जहांगीर तरीन साहब ने जो सेनेट इलेक्शन की बाजी पलट दी है उसकी पर मैं बात करना चाहता हूँ। नाज़रीन, आज से 2 दिन पहले मैंने अपनी एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने बड़े वाज़े दबंग अंदाज में ये आपको कहा था कि जहांगीर तरीन साहब कहीं नहीं जाएंगे। जहांगीर तरीन साहब हिस्सा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, हिस्सा रहेंगे और हिस्सा थे। मेरे दोस्तों, मेरे पाकिस्तानी, ये सारी खबर मैंने आपको तब ही दी थी क्योंकि मुझे पूरी जानकारी थी। मैंने बड़े बवसूख ज़रिए से ये खबर ली थी और मुझे इल्म था, और जितना मैं जहांगीर तरीन साहब को जानता हूँ मुझे उनके रवैयों से मालूम था, और मेरा ये एनालिसिस था कि जहांगीर तरीन साहब का जो ज़मीर है, जो दिल है, जो नज़रिया है, वो चाहता है कि इमरान खान साहब पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रहें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत रहे। चूँकि वो नज़रियाती तौर पे ये 2 बड़ी पार्टियां जो हैं, नून लीग और पीपल्स पार्टी, उनके ख़िलाफ़ हैं। चूँकि ये 2 बड़ी पार्टियां ही हैं जो पाकिस्तान को तबाह व बर्बाद कर चुकी हैं। और जहांगीर तरीन साहब एक अच्छे इंसान हैं, अच्छे जहन के मालिक हैं, अच्छी ज़मीर के मालिक हैं, एक बहुत प्यारे बिज़नेसमैन हैं। गलतियां इंसान से होती हैं, गलतियां फरिश्तों से नहीं होती। गलती उनसे हुई, जो भी हुआ, उनके ख़िलाफ़ एक फ़ैसला आया सुप्रीम कोर्ट का, उसकी वजह से जहांगीर तरीन साहब थोड़े बैकफुट पे चले गए थे। फिर एक स्कैंडल आ गया चीनी का, उसकी वजह से जहांगीर तरीन साहब को बड़ा डेंट पड़ा। लेकिन हकीकत यही है कि एक इंसान जो अच्छा होता है उसकी रूह भटकी हुई होती है, लेकिन वो आखिर किसी न किसी दिन आखिर एक अच्छे रास्ते पे आ जाती है। इसी तरह जहांगीर तरीन साहब ने ये फ़ैसला किया है कि उन्होंने हफीज़ शेख साहब, जो हमारे वज़ीर ख़जाना भी हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट भी हैं इस्लामाबाद की सीट से, और जिनके मुकाबले में साबिका वज़ीर आज़म PPP के यूसुफ रज़ा गिलानी साहब हैं। ये सेनेट इलेक्शन में एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल हैं, और लोगों की ये अफवाहें आ रही थी, बातें चल रही थी कि ये हफीज़ शेख साहब को इसमें बरतरी हासिल नहीं हो सकती सेनेट इलेक्शन में, क्योंकि ख़ुद तहरीक इंसाफ के अंदर कुछ बगावत फैल रही थी, कुछ इस तरह के धड़ेबाजी हो रही थी। और जिस तरह आमिर लियाकत साहब ने यह कह दिया था कि मैं हफीज़ शेख साहब को वोट नहीं दूँगा, और इसी तरह के चंद तहरीक इंसाफ के और भी नाराज़ अरकान थे जो हफीज़ शेख साहब के पलड़े में वोट ना डालते, मगर एकदम जहांगीर तरीन साहब ने इस सेनेट इलेक्शन की जो बाजी थी उसको पलट के रख दिया, और जितनी PDM की गुब्बारे में हवा थी वो सारी की सारी निकल गई। जरदारी हो, नवाज़ शरीफ हो, मरीम नवाज़ हो, शाह मौलाना हो, सब के सब परेशान हैं इस वक्त। उनके घरों में सफ़े मातम बिछी हुई है, क्योंकि वो जो समझ रहे थे, वो जो देख रहे थे, PDM को ये लगा था कि जितने नाराज़ अरकान हैं उनको हम ख़रीद लेंगे और फिर अपनी मर्ज़ी के सेनेटर बनवा लेंगे, और इस तरह उनको सेनेट में बरतरी हासिल हो जाएगी और इमरान खान साहब कुछ भी नहीं कर पाएंगे। चूँकि मेरे दोस्तों, सेनेट एक ऐसा इदारा है जिसमें जाके कानून पास होता है, और अगर असम्बली से पास हो जाए तो सेनेट अगर उसको रोक दे तो फिर वो कानून बनता नहीं है। और इसलिए ये सारे लोग खुश थे, क्योंकि इमरान खान साहब ने सेनेट इलेक्शन के बाद जो इन लोगों के साथ करना है वो आप देखेंगे। इस तरह अगर मैं वजाहत पेश करूं तो मेरी वीडियो लंबी हो जाएगी, लिहाजा मैं वापस अपने टॉपिक पे आता हूँ। जहांगीर तरीन साहब ने सेनेट इलेक्शन की बाजी पलट दी है और उन्होंने पहली उड़ान भी भर दी है। फैसलाबाद गए हैं, जो राजा रियाज साहब हैं उनके साथ उनकी मुलाकात हो चुकी है, और बिल तरतीब वो सारे जितने अरकान हैं, 7 से 8 अरकान हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं, साउथ पंजाब से हैं, उनके पास वो दोबारा जाएंगे और उनको सेनेट इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट देने के लिए दोबारा दबाव डालेंगे, उनको कहेंगे, और इंशाल्लाह जहांगीर तरीन साहब आप जानते हैं कि गेम चेंजर हैं, उनकी बात को कोई बंदा मना नहीं कर सकता।
میرے دوستوں میرے پاکستانی، ایک تو یہ خوشخبری تھی خاص طور پہ پی ٹی آئی کے لوگوں کے لیے کہ جو پریشان تھے کہ جہانگیر ترین صاحب بھی نہیں ہیں، اور اس طرح پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں، ناراض اراکین ہیں، وہ بھی بار بار کہہ رہے تھے کہ جی ہم عمران خان صاحب کو ووٹ نہیں ڈالیں گے، حفیظ شیخ صاحب کو ووٹ نہیں ڈالیں گے۔ تو ایک تو یہ معاملہ سیدھا ہو گیا۔ اب دوسری میں بات کرتا ہوں پنڈی نون لیگ کی جو بڑی اہم وکٹ گری ہے وہ پرویز رشید صاحب کی ہے۔ پرویز رشید صاحب کے جو کاغذات نامزدگی تھے سینٹ الیکشن کے لیے وہ مسترد ہو چکے ہیں۔ ان کے اوپر الزام جو ہے کہ انہوں نے پنجاب ہاؤس میں جو پچھلا وقت گزارا، اس کی بیٹی اور وہ خود پرویز رشید صاحب پنجاب ہاؤس میں رہے، وہ جو بل ان کا بنتا ہے وہ لاکھوں میں ہے، وہ انہوں نے ادا نہیں کیا، اور یہ کیس پی ٹی آئی کی طرف سے ان کے اوپر کیا گیا تھا، اور وہ اس کا کوئی صحیح جواب نہیں دے سکے، کوئی ان کے پاس رسیدیں نہیں ہیں کہ انہوں نے کوئی بل ادا کیا ہو، تو اس کی وجہ سے ان کے کاغذات نامزدگی مسترد ہو چکے ہیں۔ یہ بہت بڑی وکٹ تھی پنڈی کی، خاص طور پہ پرویز رشید جو ان کے پرانے پٹواری ہیں، پرانے ان کے چپل اٹھانے والے میں کہوں گا، پرانے ان کے ٹٹپونجی ہیں جو بھی ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ پرویز رشید صاحب مسلم لیگ نون اور مریم نواز کے لیے کتنے اہم ہیں، ان کے کاغذات نامزدگی مسترد ہو چکے ہیں۔ تو اس طرح سے نون لیگ کی ایک بہت بڑی وکٹ گر چکی ہے۔ اب میں بات کرتا ہوں مریم نواز ٹک ٹاکر بن سکتی ہیں مگر وزیر اعظم نہیں۔ میرے دوستو میرے پاکستانی، ایک ویڈیو کلپ میں آپ کے سامنے رکھوں گا، آپ اس سے خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ میری بات میں کتنا وزن ہے۔ تو جی میرے دوستو، آپ نے یہ کلپ دیکھ لیا ہوگا۔ میں نے مریم نواز کا یہ کلپ اس لیے آپ کو دکھایا ہے کہ مریم نواز ٹک ٹاکر تو شاید ایک عام سی ٹک ٹاکر بن جائیں، لیکن وزیر اعظم نہیں بن سکتی۔ ہاں البتہ مریم نواز جگت مار بھی بن سکتی ہیں، جگتیں بہت مارتی ہیں، یعنی ان کے اندر کوئی سیاسی چیز نظر نہیں آتی، صرف ان کا ایک ہی، جب بھی کوئی تقریر کرتی ہیں، جب بھی کسی فنکشن میں ہوتی ہیں، تقریر میں ہوتی ہیں، جلسے میں ہوتی ہیں، یا جو بھی ان کی کوئی چھوٹی سی کارنر میٹنگ بھی ہوتی ہے، تو اس کا ایک ہی مشن ہے، عمران خان صاحب کو پکاریں گی، کبھی اس کو پتہ نہیں 10 نام اس نے یاد کیے ہیں، کبھی عمران خان کہے گی، کبھی طالبان خان کہے گی، کبھی وہ پتہ نہیں کس طرح کے ناموں سے پکارتی رہتی ہیں، ہر طرح کے نام وہ پکارتی رہتی ہیں۔ ایک سٹنگ وزیر اعظم کے لیے ایک توہین امیز اس کا جو رویہ ہے، وہ اس چیز کی عکاسی کرتا ہے کہ وہ کبھی بھی وزیر اعظم نہیں بن سکتی۔ ایک سزا یافتہ عورت، اور سب سے بڑی بات کہ وہ اس وقت ضمانت پہ ہے، اور وہ دعوے کرتی پھرتی ہے کہ جی میں وزیر اعظم بنوں گی تو یہ کر دوں گی، میں وزیر اعظم بنوں گی تو میں پاکستان کے حالات بہتر کر سکوں گی، جس کا باپ نہ کر سکا۔ 3 دفعہ وزیر اعظم رہنے والا نواز شریف، اگر وہ ملک کی عوام کے حالات بہتر نہ کر سکا، تو اس کی بیٹی جو آلریڈی جھوٹی ہے، اس کے کتنے جھوٹ ہیں، اس نے کیلبری فونڈ کیا، اس نے کہا پاکستان تو کیا، لندن تو کیا، پاکستان میں میری کوئی جائیداد نہیں، پھر اسی پاکستان سے اس کی جائیدادیں نکل کے باہر آئیں، اور لندن بھی اس کی جائیدادیں نکل کے باہر آئیں۔ ایک جھوٹی فراڈی عورت پاکستان کی وزیر اعظم کبھی بھی نہیں بن سکتی، وہ جتنی بھی کوشش کر لے۔ ہاں یہ میں دعوے سے کہتا ہوں کہ وہ ایک عام سی ٹک ٹاکر بن جائے گی، اگر وہ تھوڑی سی کوشش کرے تو لوگ اس کو زیادہ پسند کرتے ہیں، ٹک ٹاکر کے روپ میں، وزیر اعظم کے روپ میں اس کو کوئی پسند بھی نہیں کرے گا۔ تو جی میرے دوستو، میں نے آپ کے سامنے یہ چند ایک باتیں کی، اگر ان میں سے کوئی بھی اچھی لگی ہے تو میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور گھنٹی کے نشان کو کلک کرتے ہوئے آل کو کلک کریں، تاکہ میری تمام ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچتی رہے اور آپ رہیں ہر وقت باخبر۔ میرے دوستو صاف خبر دیتا ہوں، کبھی بھی خبر ملاتا نہیں ہوں، کبھی بھی جھوٹی خبر نہیں دیتا۔ میں نے پہلے کہہ دیا تھا کہ جہانگیر ترین صاحب پاکستان تحریک انصاف میں واپس آئیں گے، اور پاکستان تحریک انصاف کے جو سینیٹر ہیں، جو روٹھے ہوئے ارکان ہیں، ان کو منا کے ان سینیٹر کو جتوائیں گے۔ آج آپ خبر سن رہے ہیں مین سٹریم میڈیا پہ بھی کہ جہانگیر ترین صاحب واپس آ چکے ہیں، اور ان کا جہاز اڑان بھر چکا ہے، اور انشاءاللہ اب 3 تاریخ کو ایک بہت بڑی خوشخبری آپ بھی سنیں گے، اور وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کے لیے بھی ایک بہت بڑی خوشخبری ہوگی، بہت بڑا خوشی کا دن ہوگا پورے پاکستان کے لیے، جس میں یہ بتایا جائے گا کہ سینٹ الیکشن تحریک انصاف نے جیت لیا ہے۔ تو انشاءاللہ انتظار کرتے ہیں میرے دوستو، 3 مارچ کو یہ الیکشن ہونے ہیں،
آپ بھی دیکھیں، میں بھی دیکھوں گا کہ جہانگیر ترین صاحب کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں۔ اس کے سامنے جو سیاسی دشمن ہے وہ آصف علی زرداری ہے، وہ سب سے قاری دشمن ہے، سب سے بھاری دشمن ہے، اور انشاءاللہ اس دفعہ جہانگیر ترین صاحب کی جیت ہوگی اور آصف علی زرداری کو منہ کی کھانی پڑے گی۔ دیکھتے ہیں میرے دوستو، اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔